अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको उस नबी के बारे में बताएंगे जिन्हें इल्म नजूम और हिसाब बतौर मौजज़ा अता किया गया, और वही पहले इंसान थे जिन्होंने सबसे पहले कलम से लिखा और कपड़ा सीना इजाद किया। इनसे पहले लोग अमूमन जानवरों की खाल लिबास के तौर पे इस्तेमाल किया करते थे। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं अल्लाह ताला के जलीलुल कदर नबी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की। दोस्तों, सबसे पहले नाप तोल के तरीके भी आप अलैहिस्सलाम ने ही मुतारिफ करवाए और असलहा भी आप ही की इजाद है। आप अलैहिस्सलाम ने असलहा तैयार करके बनु काबील के साथ जिहाद किया, जिसका तफसीली जिक्र हम वीडियो के आगे जाकर करेंगे। अल्लामा इब्न इसहाक का कहना है कि दुनिया में सबसे पहला शख्स जिसने कलम से लिखा हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम है। आप हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के बेटे अनूश की नस्ल में से हैं। आपके वालिद का नाम यारद और वालिदा का नाम बरकाना था। आप अलैहिस्सलाम का एक बेटा था जिसका नाम मतुशालिख था। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के परदादा भी हैं। आप अलैहिस्सलाम का असल नाम अखनूख या हनूक था। आप अलैहिस्सलाम का लक़ब इदरीस है। आपको ये लक़ब इसलिए मिला क्योंकि दुनिया में सबसे पहले आप अलैहिस्सलाम ने लोगों को पढ़ने लिखने का दर्स दिया। इसी बिना पर लोग आपको इदरीस यानी दर्स देने वाला कहकर पुकारने लगे। चंद बुजुर्गाने दीन और उलमा कराम ने जो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का हुलिया मुबारक बयान किया है वो कुछ इस तरह है। उम्दा और साफ, पूरा कदो कामत, खूबसूरत, खूब रू, घनी दाढ़ी, चौड़े कंधे, मजबूत हड्डियाँ, दुबले पतले, संजीदा, सुरमगी चमकदार आँखें, गुफ्तगू बावकार, खामोशी पसंद, रास्ता चलते हुए नज़र नीचे, गुस्सा में गज़बनाक, बात करते हुए शहादत की उंगली से इशारा करने के आदी। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के तीसरे जलीलुल कदर नबी थे जो हज़रत आदम और हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के बाद नबूवत के मनसब पर फायज हुए। नबूवत मिलने से पहले आप अलैहिस्सलाम शीस अलैहिस्सलाम के दीन को मानते थे। मुअर्रिखीन के मुताबिक आप अलैहिस्सलाम की विलादत इराक़ के शहर बाबल में या मिस्र के शहर मनफीस यानी मनफ में हुई। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ तो कुछ अरसे के बाद इनके पीरोकार महदूद तादाद में रह गए। काबील की औलाद ने कुफ्र व शिर्क, बदकारी और बेहयाई का बाजार गर्म कर रखा था। ज़नाकारी और शराब नोशी आम थी। पाकीज़ा रिश्तों की पहचान नापैद हो चुकी थी। बुतों की पूजा और आग की परस्तिश हो रही थी। गोया दुनिया पर शैतान और इसके हवारियों का राज था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की कायम करदा शरी हदूद और अहकामात इलाही को पामाल किया जा रहा था, और यही वो वक्त था कि जब अल्लाह करीम ने इस बिगड़ी कौम में एक नबी माबूस करने का फ़ैसला फरमाया और इस अजीम मनसब के लिए हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की नस्ल में से हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का इंतखाब फरमाया। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम में वो तमाम खूबियाँ मौजूद थी जो अल्लाह पाक के नबी में होनी चाहिए। नबूवत के मनसब पर फायज होते ही आप अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के भटके हुए लोगों में दर्स व तबलीग का काम शुरू किया, लेकिन राह हिदायत का ये दर्स और नेकी की बातें इन लोगों को बहुत नागवार गुजरती। चुनाचे आप अलैहिस्सलाम के दुश्मन बन गए। आप अलैहिस्सलाम और आप अलैहिस्सलाम के पीरोकारों को तरह तरह से अजियतें देने लगे, यहाँ तक कि आप अलैहिस्सलाम ने इनकी एज़ा रसानियों से तंग आकर बाबल से हिजरत करने का इरादा कर लिया और अपने पीरोकारों को अपने इस फैसले से मुतला फरमाया। चूँकि बाबल दरियाए फुरात और दरियाए दजला के किनारे एक सरसब्ज़ व शादाब इलाका था, लिहाजा लोगों के लिए इस इलाके से हिजरत करना खासा मुश्किल फ़ैसला था, और इन्होंने इस हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया। लेकिन हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के समझाने पर वो लोग आप अलैहिस्सलाम के साथ हिजरत करने पर तैयार हो गए। हज़रत इदरीस और इनके मानने वालों ने बाबल से मिस्र का रुख किया और दरियाए नील के किनारे आबाद हो गए, जो कि बाबल से भी ज़्यादा
سرسبز و شاداب علاقہ تھا۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے یہاں کے لوگوں میں درس و تبلیغ کا کام جاری رکھا۔ آپ علیہ السلام اس وقت لوگوں میں رائج تمام زبانوں سے واقف تھے اور عوام کو ان کی ہی زبان میں درس دیتے تھے۔ بخاری و مسلم کی حدیث شریف میں ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شب معراج حضرت ادریس علیہ السلام کو چوتھے آسمان پر دیکھا۔ حضرت کعب بن احبار رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، حضرت ادریس علیہ السلام نے ملک الموت سے فرمایا کہ میں موت کا مزہ چکھنا چاہتا ہوں کہ کیسا ہوتا ہے، تو مجھے میری روح قبض کر کے دکھاؤ۔ ملک الموت نے اس حکم کی تعمیل کی اور روح قبض کر کے اسی وقت آپ علیہ السلام کی طرف لوٹا دی۔ آپ علیہ السلام دوبارہ زندہ ہو گئے۔ پھر آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اب مجھے جہنم دکھاؤ تاکہ خوف الہی زیادہ ہو۔ چنانچہ یہ بھی کیا گیا۔ جہنم کو دیکھ کر آپ علیہ السلام نے داروغہ جہنم سے فرمایا کہ دروازہ کھولو، میں اس دروازے سے گزرنا چاہتا ہوں۔ چنانچہ ایسا ہی کیا گیا اور آپ علیہ السلام اس پر سے گزرے۔ پھر آپ علیہ السلام نے ملک الموت سے فرمایا کہ مجھے جنت دکھاؤ، تو وہ آپ علیہ السلام کو جنت میں لے گئے اور آپ علیہ السلام دروازوں کو کھلوا کر جنت میں چلے گئے۔ تھوڑی ہی دیر انتظار کے بعد ملک الموت نے آپ علیہ السلام سے کہا، اب آپ اپنے مقام پر تشریف لے چلیے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اب یہاں سے کہیں نہیں جاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ کل نفس ذائقۃ الموت، تو میں موت کا مزہ چکھ چکا ہوں۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہر شخص کو جہنم پر گزرنا ہے، تو میں گزر چکا۔ اب میں جنت میں پہنچ گیا، اور جنت میں پہنچنے والوں کے لیے خداوند قدوس نے یہ حق فرمایا کہ جنت میں داخل ہونے والے کبھی جنت سے نکالے نہیں جائیں گے۔ اب مجھے جنت سے چلنے کا کیوں کہتے ہو؟ اللہ تعالیٰ نے ملک الموت کو وحی بھیجی کہ حضرت ادریس علیہ السلام نے جو کیا میرے اذن سے کیا اور میرے ہی حکم سے جنت میں داخل ہوئے، لہٰذا تم انہیں چھوڑ دو، وہ جنت میں ہی رہیں گے۔ چنانچہ حضرت ادریس علیہ السلام آسمانوں کے اوپر جنت میں ہیں اور زندہ ہیں۔ حضرت ادریس علیہ السلام کی زندگی مبارک میں دو چیزیں بہت نمایاں ہیں، ایک درس و تبلیغ اور دوسرا آل کابیل کے ساتھ جہاد۔ آل کابیل کے ساتھ جہاد کا واقعہ کچھ یوں ہے، چونکہ حضرت ادریس علیہ السلام کو درس و تبلیغ میں عبور حاصل تھا، چنانچہ ان کی پہلی کوشش یہی رہی کہ واضح و نصیحت سے آل کابیل کو راہ راست پر لایا جائے اور دنیا برائیوں سے پاک ہو کر ایک اللہ کی عبادت کرنے لگے۔ لیکن شیطان نے ان لوگوں کو پوری طرح اپنی گرفت میں لیا تھا۔ جب آپ علیہ السلام اللہ کریم کی وعد و نیت کی بات کرتے اور ایک اللہ کی عبادت کی نصیحت کرتے، برائیوں کو چھوڑنے کی تلقین کرتے، تو یہ باتیں ان لوگوں کو بری اور ناگوار گزرتی اور آگ بگولا ہو کر انہیں اذیتیں دیتے، تمسخر اڑاتے، پتھر مارتے۔ دراصل ایک طویل عرصے تک شیطان کے زیر اثر رہ کر یہ لوگ کفر و شرک اور برائیوں کے دلدل میں گردن تک دھنس چکے تھے۔ دنیا واضح طور پر دو گروہوں میں تقسیم ہو چکی تھی، ایک شیطان کے پیروکار اور دوسرے اللہ رب کائنات کے ماننے والے۔ حضرت ادریس علیہ السلام اس صورتحال پر بڑے دل گرفتہ اور پریشان رہا کرتے تھے۔ آپ علیہ السلام نے لاکھ کوشش کی کہ کسی طرح تبلیغ کے ذریعے ان لوگوں کو راہ راست پر لایا جا سکے، لیکن جب کوئی صورت نظر نہ آئی تو انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے ان لوگوں کے خلاف جہاد کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے اللہ اور اس کے پیغمبر پر ایمان رکھنے والے نوجوانوں کی ایک جماعت کے ساتھ آل کابیل کے ساتھ جہاد کیا، جس میں اللہ تعالیٰ نے انہیں کامیابی عطا فرمائی اور بہت سے لوگ دین حق کی جانب راغب ہو گئے۔ واقعہ معراج کا بیان کرتے ہوئے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پھر وہ اوپر لے گئے حتیٰ کہ چوتھے آسمان پر پہنچے۔ دروازہ کھلوایا گیا، کہا گیا کون؟ فرمایا میں جبریل ہوں۔ پوچھا گیا آپ کے ساتھ کون ہے؟ جواب دیا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ پھر سوال ہوا کیا انہیں بلایا گیا ہے؟ فرمایا جی ہاں۔ کہا گیا خوش آمدید، کتنا اچھا ہے آپ کا آنا۔ پھر دروازہ کھولا گیا۔ جب ہم اندر داخل ہوئے تو وہاں حضرت ادریس علیہ السلام تھے۔ جبریل علیہ السلام نے عرض کی
یہ حضرت ادریس علیہ السلام ہیں، آپ انہیں سلام کریں۔ میں نے انہیں سلام کیا، انہوں نے جواب دیا اور کہا خوش آمدید اے صالح بھائی، اے صالح نبی۔ تو معزز خواتین و حضرات، یہ تھی آج کی معلوماتی ویڈیو۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے۔ میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنے میزبان اذان علی کو اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔